وعلينا معهم أجمعين من أكتر العالمين يا رب العالمين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه. صاحبان عزیز وقار ممنون مشکور ہوں برادران عزیز وقار کا شکریہ. صاحبان طریقت کا صاحبان ذوق و صاحبان شوق کا آپ اس انداز سے اس محفل پاک کا انعقاد کیا اور فقیر کے لیے اعزاز کی بات ہے کہ پہلی مرتبہ اس مقام پر آپ کے اس خوبصورت مسجد میں اس انداز سے حاضر ہو کر آپ سے ہم کلام ہونے کا موقع مل رہا ہے اور مجھے یقین ہے کہ فقیر آپ کی دعاؤں سے خالی نہیں رہے گا اور اللہ تبارک و تعالی ہمارے سروں پر اپنی رحمت کا سایہ سلامت رکھے. نبی آخر زمان کی برکتیں شفقتیں مہربانیاں ہماری زندگیوں کو روشن کرتی رہیں اور اولیاء اعظم کی فیض و برکات ہمارے قلب و حال کو روشن کرتے رہیں. صاحبان عزیز وقار انہی تمہیدی دعائیا کلمات پر اکتفا کرتا ہوں. میں نے آپ کی خدمت میں سورہ انبیاء کی غالباً آیت 107 کو تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے. یہ وہ مشہور و معروف آیت ہے کہ جو اس کائنات کی جلوت و خلوت میں توجہ ہے آپ کی اس کی ابتدا و انتہا میں اس کے ظاہر و باطن میں میرے کمی والے مصطفیٰ کے نعت کے پرچم کو بلند رکھتی ہے. اس آیت میں میرے پروردگار نے ارشاد فرمایا کہ وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. اب اگر اس کا مکمل لفظی ترجمہ دیکھا جائے تو یہی بنتا ہے کہ وما ارسلناک نہیں ارسال کیا آپ کو, وما ارسلناک نہیں بھیجا آپ کو, نہیں صفت ارسل ادا کیا آپ کو, نہیں ارسال کیا آپ کو الا سوائے اس کے کہ رحمت للعالمین عالمین کی رحمت ہے. توجہ ہے, نہیں ارسال کیا آپ کو سوائے اس کے کہ آپ عالمین کی رحمت ہے. صاحبان عزیز وقار اس آیۃ کریمہ کے ذیل میں رہتے ہوئے آج اس گفتگو کے تقاضوں سے مجھے متصل ہونا ہے وہ ایک ترکیب رسالت. توجہ ہے, ترکیب رسالت. اب اس آیہ کریمہ میں میرے پروردگار نے اپنے حبیب کی ذات کو خطاب نہیں کیا. توجہ ہے آپ کی, بھائی قبلہ آپ کی ذات کو خطاب نہیں کیا, آپ کی ذات کو عالمین کی رحمت نہیں کہا گیا, بلکہ اس آیہ کریمہ میں میرے پروردگار نے اپنے حبیب کی صفت اصل کو خطاب کیا, حضور کی صرف صفت کو. توجہ ہے آپ کی, صفت اصل کو, آپ کے بھی عالمین کے لیے رحمت بنایا. بھائی انتہائی زیشا اور مجمع ہے. دیکھیے آپ جانتے ہیں کہ ذات بلند ہے, صرف چھوٹی ہے, صرف ذات کی محتاج رہتی ہے, صرف موصوف کی محتاج ہے. جیسے فعل فاعل کا محتاج ہے ایسے ہی صرف آپ کے وجود کی محتاج ہے. بھائی اگر آپ ہیں تو آپ کی صفت ہے, اگر آپ نہیں تو آپ کی صفت کہاں ہوگی. تو شرط ہے کہ پہلے آپ کی ذات ہو پھر آپ کی صفت ہے. ذات بلند ہے, صفت چھوٹی ہے. تو خدا پروردگار نے اس آیت میں اپنے حبیب کی ذات کو خطاب نہیں کیا, حضور کی صفت کو خطاب کیا کہ ہم نے آپ کی صفت ارسل کو عالمین کے لیے رحمت بنایا.